बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, पाकिस्तान की एक मिलिट्री कोर्ट के अंदर जो अडयाला जेल के अंदर लगाई गई, बज़ाहिर एक सिविल जज ये केस की समाअत जो है वो कर रहा है, लेकिन अब तक की जो हेयरिंग है और जिस तरह से वकला को और ख़ानदान के लोगों को रोका गया, ये किसी मिलिट्री कोर्ट से कम नहीं है। मीडिया को एक्सेस नहीं दिया जा रहा। आज सलमान सफदर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इस ट्रायल को रोकने के हवाले से क्या कहा और ख़ानदान के लोगों को बाहर क्यों रोका गया, और 3 सहाफ़ी ऐसे जिन्होंने झूठी खबरें फैलाई, इसकी तफसील व्यूअर्स मैं आपके सामने रखूंगा। तोशाखाना 2 केस की समाअत में क्या हुआ, और फिर व्यूअर्स इसके साथ साथ आपको बता दें कि पार्लियामेंट को दोबारा ताले लगा दिए गए, वजह क्या बनी और क्यों ताले लगाए गए हैं, और इमरान खान की रिहाई क्यों नहीं हो सकती। एक सहाफ़ी ने बड़ा दावा कर दिया है और उनके नज़दीक इमरान खान की रिहाई नामुमकिन है। क्यों नामुमकिन है और क्यों डरे सहमे ये सहाफ़ी पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम इस अंदाज से दे रहे हैं, और फिर पुर्तगाल में अरबों की जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये किसकी हैं, पाकिस्तान की आईएसआई, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसीज को क्या मालूमात उनके पास मौजूद हैं और वो क्यों इस पर कार्रवाई नहीं करते, ये भी आपको बताएंगे। और फिर फील्ड मार्शल क्या सदर बनेंगे, एक दावा, और फिर इस दावे के हवाले से खबर सामने आ रही है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर डीपीओ हाफिजाबाद की के पुरकशिश ऑफिस में इंसाफ के हसूल के लिए शहरी 5 घंटे इंतज़ार के बाद हब्स और गर्मी के बायस चल बसा। ये दफ्तर कैसा है और यहाँ से आज पाकिस्तान की गरीब आवाम को क्या पैगाम गया। महंगी गाड़ियाँ, महल नुमा ऑफिस और इनके ज़मीर और पाकिस्तान की गरीब आवाम, क्या इनको इंसाफ मिलेगा। व्यूअर्स, इस कहानी से भी पर्दा उठाएंगे आज की इस नशिस्त में। व्यूअर्स, जो सबसे अहम खबर है वो है तोशाखाना 2 केस की समाअत जो 9 अगस्त के लिए मुलतवी कर दी गई, लेकिन आज की समाअत के अंदर जो पेशरफ्त हुई है वन बाय वन मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। एक तो सलमान सफदर साहब और कोसैन मुफ्ती अदालत में पेश हुए। हो ये रहा है कि अदालत के अंदर सिर्फ चंद वकला को जो इमरान खान की तरफ से पेश होते हैं इन्हें जाने की इजाज़त होती है, और सलमान सफदर साहब कभी भी पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर उन्होंने अपनी अपीयरेंस नहीं दी। एक आधी दफ़ा आपने उन्हें देखा होगा, लेकिन एक प्रोफेशनल वकील हैं और वो प्रोफेशनल अंदाज में इन केसेस को चला रहे हैं। और उन्होंने आज ये अदालत से गिला किया कि बहनों को, फैमिली के लोगों को और इसके साथ साथ सहाफ़ियों को अंदर आने की इजाज़त नहीं दी जा रही। ये किसी तरह भी ओपन ट्रायल नहीं है। प्रोग्राम के शुरू में जो मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि एक सिविल अदालत को मिलिट्री अदालत में कैसे कन्वर्ट किया गया, तो उसकी ये मिसाल है कि यहाँ पर मर्जी के लोगों को सिर्फ अंदर जाने की इजाज़त दी जाती है। व्यूअर्स, इस समाअत में एक तो सलमान सफदर कोसैन मुफ्ती अदालत में पेश हुए और अदालत ने बाहर मौजूद उस्मा खान और को कमरा अदालत में बुलाया और इमरान खान की दीगर बहनों को अंदर नहीं जाने दिया गया। मुतादिद वकला भी बाहर इंतजार करते रहे। अब किस बुनियाद पर यह सब कुछ किया जा रहा है, किस आइन और किस कायदे और किस कानून के तहत ये सब कुछ किया जा रहा है, वो सिर्फ एक ही है, पाकिस्तान के अंदर फर्द वाहिद का कानून। वकील जो कोसैन मुफ्ती हैं ने गवाह पर जो नैब का जी गवाह था इस पर जराम करनी है और उन्होंने इस पे वक्त मांग लिया, लेकिन दूसरी तरफ से प्रोसिक्यूशन ही कहती है कि जनाब ये डिलेइंग टैक्टिक्स हैं और ये जानबूझकर केस को डिले करना चाहते हैं। इस मुल्क को 2 बरस हो गए जिस किस्म का इंसाफ इमरान खान को मिल रहा है, और जितनी तेज़ी से केसेस रात की तारीकी में डबल शिफ्ट में लगाए गए, आपको इसकी कोई भी तारीख में मिसाल नहीं मिलेगी। एक जल्दी है, केसेस को पर लगते हैं, पहिए लगते हैं और अपनी मर्जी से अदालतें चलाते हैं। इमरान खान को जेल में रख कर, इमरान खान के ऊपर मुकदमा चलाकर, इमरान खान को सज़ाएं देकर शायद इनको ठंड नहीं पड़ी। अगर आप पाकिस्तान में जो इनके कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी अगर आप उनको सुने तो ये कहते हुए नज़र आते हैं कि इसमें हमारी बका है। अगर हमने इमरान खान को रिहा कर दिया तो भाईजान फिर हमारा क्या होगा, फिर हम सब अंदर जाएंगे, और इसीलिए ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। एक जो नुक्ता उठाया गया कि अगर सलमान सफदर की तरफ से कि अगर ऐसा ट्रायल करना है तो स्टेट काउंसिल मुकर्रर करके फैसला दे दें, ना वकला आ सकते हैं, ना अहले खाना, ना मीडिया। जज शाहरुख अंजुमन ने जवाब में कहा कि भाईजान ज़रा हौसला करो। सर, हौसला पिछले 2 बरसों से जो इस मुल्क के अंदर हो रहा है पाकिस्तान की आवाम कर रही है। इमरान खान अपने हिस्से की कुर्बानी दे रहा है, और कल के जो विजुअल से इससे ये साफ पैगाम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को गया
کہ آج بھی اتنی فسطائیت، اتنے ظلم، اتنے جبر کے باوجود لوگ عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑ رہے۔ سلمان صفدر کی گفتگو، وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان اور بشر بیوی پر دن بدن سختیاں بڑھائی جا رہی ہیں۔ آج بھی ان کا اعتراض یہی تھا کہ مجھے توڑنے کے لیے ذہنی طور پر ٹارچر کیا جا رہا ہے اور یہ کوشش جاری ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس کا ٹرائل اگر اوپن نہیں ہوگا تو کارروائی کا حصہ نہیں بنیں گے، نہ ہی فیملی نہ وکلا داخلے کی اجازت ہے۔ علیمہ خان کی جو سماعت کی گفتگو تھی، اس موقع پر انہوں نے کیا کہا، وہی کہتی ہیں جی کہ آج چونکہ انٹریکشن ہوئی خان صاحب سے، تو ایک تو بات 3-4 صحافی جیل کے اندر جا کر غلط خبریں اور عمران خان کو ان سے متعلق جو انفارمیشن تھی وہ پاکستان کے عوام کو غلط پہنچاتے رہے۔ مثال کے طور پر کہا یہ کہ قاسم سلیمان کو عمران خان نے پاکستان آنے سے منع کر دیا، لیکن جب یہ سوال عمران خان کے سامنے رکھا گیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا، اور اس پر علیمہ خان نے کہا کہ اب انٹرنیشنل میڈیا پر یہ مدعا اٹھایا جائے گا تب پاکستان کی حکومت دونوں بیٹوں کو پاکستان آنے کی اجازت دے گی، کیونکہ اب یہ معاملہ انٹرنیشنل لیول پر ہی اٹھایا جائے گا۔ عمران خان نے ایک کمپیریزن کیا جی مشرف اور اس کے ساتھ ساتھ ضیاء الحق کے مارشل لا کا، تو آپ کو یہ مارشل لا جیتتا ہوا نظر آئے گا۔ جو کچھ آج پاکستان میں ہو رہا ہے مشرف کے دور میں ایسا نہیں ہوا، ضیاء الحق کے دور میں ایسا نہیں ہوا، لیکن یحییٰ خان کے دور کو قدرے اس کے قریب تر کہا جا سکتا ہے۔ 5 اگست کے حوالے سے خان صاحب کو جی اپڈیٹ کیا گیا ہے۔ ایک تو انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا، اوبیسلی جی میں آپ کو یاد کروا دیتا ہوں کہ بعد فاروق صاحب جب جیل سے رہا ہونے والے تھے تو انہوں نے اپنی پارٹی کے لوگوں کو کہا کہ جب آپ باہر آتے ہیں نا تو قید کے اندر ہمارا جو حوصلہ ہے وہ بلند ہو جاتا ہے، وہ بڑھ جاتا ہے۔ آپ اگر باہر نہ ہو تو یقیناً ہمارے حوصلے اور ہماری ہمت جواب دے جاتی ہے۔ جب کوئی قیدی اب یہ جب اسے پتہ چلتا ہے نا کہ میرے پیچھے لوگ باہر آئے ہوئے ہیں اور وہ میرے لیے احتجاج کر رہے ہیں، میری آواز بن رہے ہیں، تو یقیناً اس کے حوصلے پست نہیں ہوتے بلکہ وہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ خان صاحب کو جب یہ بتایا گیا کہ پاکستان کی قوم نکلی ہے جی، پاکستان کے ہر شہر سے نکلی، ہر جگہ سے نکلے، جہاں پر زیادہ ظلم تھا وہاں بھی لوگ نکلے، چاہے کم نکلے، لیکن لوگوں نے باہر نکل کر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ کوئی تصور کر سکتا ہے کہ لاہور جیسے شہر کے اندر اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود جب نظام کے ساتھ آپ مسلسل چمڑے ہوئے ہیں اور نظام آپ کے ساتھ اور دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کر رہے ہیں، اس کے باوجود لاہور شہر کے اندر ایک بڑا احتجاج ریکارڈ کروانے میں پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہو جائے، لوگ نکلے، لوگوں نے احتجاج ریکارڈ کروایا، پولیس کی بھاری نفری لاہور شہر کے مختلف حصوں میں تعینات تھی، لیکن اس کے باوجود لوگ نکلے، اور یہی صورتحال پاکستان کے دیگر شہروں کی ہے۔ ایک تو جی خان صاحب کو جب بتایا گیا 5 اگست کے حوالے سے وہ خوش ہو گئے جی، اور اب اگلا لائے عمل یہ ہوگا کہ 14 اگست کو ملک گیر احتجاج کی تیاری پاکستان کی عوام کرے، اور قوم کو نکلنے پر انہوں نے زبردست خراج تحسین جو ہے وہ پیش کیا ہے۔ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ تھی اور اس کا ذکر خاندان کے لوگ گاہے بگاہے کرتے رہے، اور پھر ایک خان سامہ جس کی ڈیوٹی تھی کھانا پکانے کی، اس نے بھی اس بات کی کنفرمیشن کی کہ جیل کے اندر جو سہولیات باقی پولیٹیشنز کو اوور دی ایئرز رہی، جو بھی جیل میں جاتا ہے اڈیالہ جیل کے اندر، یہ سہولیات عمران خان کو نہیں دی جا رہی، بلکہ جو سہولیات عام قیدی کی ہیں یہ سہولیات بھی عمران خان کے پاس نہیں ہیں۔ اب ایک اور کنفرمیشن آئی جس میں بتایا جاتا ہے قیدیوں کی طرف سے کہ جیل میں جو سہولیات عام قیدیوں کو میسر ہیں عمران خان کو یہ سہولیات بھی نہیں دی جا رہی۔ اور اب جو اس میں مجھے نظر آتا ہے کہ دونوں بیٹے اس معاملے کو انٹرنیشنلی دوبارہ ہائی لائٹ کریں گے، اور اپنے ویزے کی جو جس طرح سے اس کو منظور نہیں کیا جا رہا اس معاملے کے ساتھ ساتھ ایک اور جو قیادت کو عمران خان کی طرف سے ہدایت جاری کی گئی کہ 14 اگست کے لیے موبلائز کریں اور 14 اگست کو آپ نے احتجاج کرنا ہے۔ اچھا، یہ جتنے بھی چہرے تھے یاد رکھیے گا، کتنے ان میں سے نکلے، کتنے چھپ گئے، کتنے بھاگ گئے، کتنے ڈٹ کے کھڑے رہے، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ 14 اگست کو کتنے نکلتے ہیں اور کتنے ڈٹ کر کھڑے رہیں گے اور کتنے بھاگ جائیں گے۔ ان لوگوں کو اپنے پلیٹ فارمز کے اوپر اپنی کیپیسٹی کے اندر ضرور جو ہے بے نقاب کریں، کیونکہ یہ صرف عمران خان کی آزادی کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ ہر پاکستانی کی آزادی کا معاملہ ہے، اور عمران خان کا یہ واضح پیغام ہے کہ لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے ایک جامع حکمت عملی جو ہے وہ طے کی جائے۔ ویورز، اس کے اندر نا ایک اور جو بڑی امپورٹنٹ چیز تھی، کیونکہ میں بار بار آپ کی آزادی کی، اپنی آزادی کی بات کرتا ہوں، ایک خبر جی سامنے آئی، میں آپ کے ساتھ کوئکلی شیئر کر دوں اور پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ جو عمران خان نے جو ناجائز سیٹیں چھیننے والے حلقوں سے میں جو اس وقت اسٹریٹجی اس کا کیا ذکر کیا کہ صرف 6 ماہ کے اندر، غور کریں کہ صرف 6 ماہ کے اندر 3.5 لاکھ پاکستانی بیرون ملک منتقل ہوئے،
خلیجی اخبار گلف نیوز کا یہ دعویٰ ہے ملک چھوڑنے والے افراد میں اعلیٰ تعلیم یافتہ افراد سمیت انتہائی تکنیکی افراد بھی شامل ہیں، جبکہ ڈاکٹر سمیت نرسز کے ملک چھوڑنے سے ملک کے نظام صحت میں بھی مسائل بڑھیں گے۔ زیادہ تر افراد کی ترجیح برطانیہ، کینیڈا اور خلیجی ممالک ہے۔ تو سر یہ خبریں آپ کو ہمارے میڈیا سے تو ہم کیا توقع کریں گے، انٹرنیشنلی اب رپورٹ ہو رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر سکل سیٹ اس کا اب آپ کو ایک بہت بڑا گیپ نظر آئے گا۔ ویورز اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ ایک خبر یہ بھی ہے کہ عمران خان کا ایک مرتبہ پھر ناجائز سیٹیں چھیننے والے حلقوں میں الیکشن نہ لڑنے کا حکم، کہا کہ ہم اپنے امیدواروں کی پیٹھ میں چھرا نہیں گھونپیں گے۔ جن لوگوں کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے، پاکستان کی حکومت نے اس نظام سے اور اس اقتدار سے اور اس سسٹم سے باہر نکال کر پھینک دیا، ہم اس نظام کو نہیں مانتے، کیونکہ عدالت ان کی، ججز ان کے، نظام ان کا، قانون ان کا، ڈنڈا ان کا، اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ صرف ایک تماشائی بن کر یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ اور عمران خان نے پارٹی کو ہدایت جاری کر دی کہ کسی قسم کے جو کینڈیڈیٹس ہیں اس پوری ضمنی انتخابات کے اندر ان کو الیکشن میں ہم نہیں اتاریں گے۔ خیبر پختونخوا میں جی آپریشن کے حوالے سے خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ علی مین گنڈا پور اپنا کردار ادا کریں، خیبر پختونخوا میں جرگہ سسٹم ہے، جرگہ کریں، بات چیت کریں اور اسی سے مسئلہ جو ہے وہ نکلے گا۔ اس سے پہلے جو گفتگو ہوئی وہ بھی امپورٹنٹ تھی۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے یہ بات کہی تھی کہ اگر ہمیں فیملی کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی تو پھر ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے، پھر آپ خود ہی اس کارروائی کو جو ہے وہ آگے بڑھائیں۔ اور پھر ایک اور بات کہ اگر ہم فیملی کو اندر سماعت پر نہیں جانے دیں گے تو کارروائی روک دی جائے۔ ہم نے پہلے کبھی جیل کا سوچا بھی نہیں تھا، اب وہ کہتے ہیں کہ جیل جانا ہے، ہم کہتے ہیں کہ لے جاؤ، جو کچھ باہر ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اندر جا کر ساری ٹینشن ہی ختم ہو جائے گی۔ علیمہ خان کی جو گفتگو تھی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ میڈیا والے 2 یا 3 اپنی مرضی کے، یہ وہ اس تناظر میں بات ہوئی ہے جو دونوں بیٹوں کے پاکستان آنے کے حوالے سے وہ کیا کہہ رہی ہیں کہ آخری ہفتے انہوں نے کہا کہ عمران خان نے بیٹوں کو پاکستان آنے سے منع کیا۔ اگلے دن عمران خان نے کہا کہ میں نے کب کہا، کہ اس لیے ان 2-3 کی کریڈیبلٹی بھی ختم ہو گئی، اب ان میڈیا والوں پر کوئی اعتماد نہیں کرے گا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب ان کی گفتگو بھی آج وہ موجود تھے، انہوں نے توشہ خانہ کے حوالے سے کچھ باتیں کہی کیونکہ ان کی اسپیشلٹی وکالت ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ توشہ خانہ 2 کیس کا مکمل طور پر غیر قانونی غیر آئینی ٹرائل چل رہا ہے۔ اس سے قبل فیملی وکلا صحافیوں کو اندر جانے کی اجازت نہ دینے پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے پورا ٹرائل کالعدم قرار دے دیا۔ 26 ترمیم کے بعد انہیں لگتا ہے کہ کوئی سنوائی نہیں ہوگی، لیکن ہم پھر بھی قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ احتجاج میں کیوں لوگ نہیں پہنچے، پارٹی میں اس پر بات کروں گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ کل کا دن بڑی حد تک کامیاب رہا، احتجاج اس سے بہتر ہو سکتا تھا اور آئندہ ہوگا، لوگ کیوں نہیں نکلے، اس پر عمران خان سے مشاورت کریں گے۔ مسئلہ یہاں پر دیکھیں، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں پارٹی کے اندر جو پوری محنت کو پاکستان کی عوام کی صفر کر دیتے ہیں۔ جب ان سے یہ دوبارہ ان کو کاؤنٹر کیا جائے گا نا، اور ان سے سوال یہ ہوگا کہ آپ نے پاکستان کی عوام کی کوششوں کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کی، اور عمران خان جس پہ لوگوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو بیانیہ ہے کہ لوگ نکل رہے ہیں، لوگ نکلے، یہ کوئی جھوٹی خبریں نہیں ہیں جو میڈیا چلاتا ہے، یہ ویژولز تھے جو پاکستان کے ٹیلی ویژن پر نہیں چلے، ہر شہر سے ہی خبر رپورٹ ہوئی کہ لوگ نکلے، لیکن سلمان صاحب کہتے ہیں کہ لوگ نہیں نکلے اور عمران خان سے بات کریں۔ عمران خان نے کیا کرنا ہے؟ عمران خان نے جو اس قوم کے لیے کرنا تھا وہ کر رہا ہے، جو کچھ کرنا تھا سلمان صاحب آپ نے کرنا ہے۔ آپ سے یہ ضرور سوال ہے کہ کیا آپ اپنے حلقے میں نکلے، آپ نے اپنے لوگوں کو موبلائز کیا، جہاں سے آپ الیکشن لڑ رہے تھے، آپ کیوں میدان میں نہیں تھے اور آپ کیا کر رہے تھے، اور کتنی دفعہ آپ حلقے میں نکل کر، چونکہ یو آر دا جنرل سیکرٹری آف پاکستان تحریک انصاف، تو آپ کا کردار ایک اہمیت رکھتا ہے، لیکن آپ نظر نہیں آئے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب جب انہیں کاؤنٹر کیا جائے گا تو یقیناً یہ کہیں گے کہ میں نے جو لوگ ہمارے اراکین تھے، جو ممبر قومی اسمبلی ہیں، جو ممبر صوبائی اسمبلی ہیں، میں نے ان کے تناظر میں یہ بات کہی تھی، میں نے پاکستان کی عوام کے حوالے سے یہ بات نہیں کی۔ کل کے احتجاج میں کسی ایم این اے کے شامل نہ ہونے کی اگر کوئی معقول وجہ نہیں تھی تو اس کا جواب آپ لوگوں کو دینا پڑے گا۔ ویورز، میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ پارلیمنٹ کو تالے لگ گئے ہیں۔ اسلام آباد پولیس کی بھاری نفری ایک بار پھر پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر اور باہر موجود رہی، اور پی ٹی آئی کے اراکین پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کرنے کا کہا تھا، جس کے بعد پولیس کی بھاری نفری پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پہنچی اور پارلیمنٹ کو ایک بار پھر تالے لگا دیے گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے اراکین پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ جانے سے روک دیا گیا۔ پولیس نے کہا جی کہ دفعہ 144 نافذ ہے، اب ایک قافلے کی صورت میں سپریم کورٹ نہیں جا سکتے۔ بیرسٹر گوہر نے اس پہ مذاکرات کیے اور پولیس نے سپریم کورٹ جانے سے انکار کیا۔ اس کے بعد اپوزیشن ارکان پارلیمنٹ کے گیٹ کے باہر احتجاج کر کے واپس آ گئے۔ اب بیرسٹر گوہر ان کی اہمیت نہیں ہے، یہ ایک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ایک پراکسی کے طور پر
जाने जाते हैं, हमेशा उनको फैसिलिटेट करते हैं, जब भी एहतजाज की बात आती है तो भाग जाते हैं। कल बैरिस्टर गौहर से भी पूछा जाए कि वो सारा दिन कहाँ रहे और क्या उन्होंने एहतजाज किया, ये नाम याद करते जाएं और इनको अपने ट्विटर अकाउंट से या जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप मुंसलिक हैं या सुनते हैं, ये ज़रूर इनकी क़यादत और जितने भी लोग हैं इनके हवाले से आपने ज़रूर जो है सवाल उठाना है। मैं फिर से आपको ना एक खबर ये भी दे दूं, और ये खबर जो ख्वाजा आसिफ साहब के हवाले से इस वक्त मीडिया पे गर्दिश कर रही है। उन्होंने एक ट्वीट किया और वही कहते हैं कि वतन अजीज़ की आधी से ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी ले चुकी है और शहरियत लेने की तैयारी कर रही है, और ये नामी ग्रामी ब्यूरोक्रेट्स हैं मगर मच अरबों रुपए खा के हराम से रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बुजदार का एक करीब तरीन ब्यूरोक्रेट 4 अरब बेटियों की शादियों पर से सलामी वसूल कर चुका है और आराम से रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहा है। सियासतदान तो इनका बचा कुचा खाते हैं और चवले मारते हैं, ना प्लॉट ना गैर मुल्की शहरी, चूंकि इलेक्शन लड़ना होता है। पाक सर जमीन को ये ब्यूरोक्रेसी जो है वो नापाक कर रही है। फिर उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेसी और दूसरी इशराफिया की पुर्तगाल में पनाहगाहें मुहैया करने में सबसे बड़ा किरदार एक विर्क्स साहब का कर रहे हैं। हकीकत क्या जी, ये मैं आपको बता देता हूँ। पुर्तगाल में जी एक पार्क व्यू सोसाइटी और जो इलीम खान साहब की है, 2022 में उनकी वेबसाइट पर एक ब्लॉग भी लिखा गया जिसमें कहा गया कि वहाँ इन्वेस्टमेंट करें और यूरोपीय शहरियत आप हासिल कर सकते हैं। लेकिन ख्वाजा आसिफ इतने बेबस क्यों हैं? वज़ीर दिफा हैं और एक तो मौका चाहिए था इमरान खान की जो हुकूमत थी उस पर तनकीद करने के हवाले से, और फिर उन्होंने जो बातें कही हैं उसका ताल्लुक सिर्फ तनकीद के साथ है। बुजदार इनको वैसे अच्छे नहीं लगते थे। ऑब्वियसली पंजाब के अंदर ये समझते हैं कि जितना बुजदार एंड कंपनी ने लूटा, शायद ही किसी ने लूटा होगा, तो उसको वो एक बुनियाद बनाकर तमाम बातें कर रहे हैं। लेकिन जाहिद गशकोरी साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने तो उन्होंने इस पूरी स्टोरी का एक नया एंगल हमारे सामने रखा। वो ये कहते हैं कि तमाम तफसीलात FIA, स्टेट बैंक फाइनेंशियल यूनिट, FBR इन्वेस्टिगेशन एंड इंटेलिजेंस यूनिट, IB और ISI के पास हैं। लगभग 750 अफसरान और 56 सियासतदान पिछले 15 साल में गैर कानूनी फेवर प्लेटफॉर्म से दोहरी शहरियत ले चुके और जायदादें भी बना चुके। देखिए पुर्तगाल के अंदर ये था कि आप इन्वेस्टमेंट अगर करते हैं तो आपको शहरियत दे दी जाती है। यूरोप के बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर ये सहूलत मैसर है। आप इन्वेस्टमेंट करें, आप प्रॉपर्टीज़ खरीदें और उसके बाद आप शहरियत की तरफ जा सकते हैं, और बहुत सारी इन्होंने स्कीम्स जो हैं वो लॉन्च की हुई हैं। तो पुर्तगाल के अंदर भी इस किस्म की एक स्कीम थी जिसका उन्होंने हवाला दिया, और बरतानिया से भी बहुत सारे लोगों ने, अब तो खैर वो जो स्कीम थी वो बंद हो गई है, लोगों ने बहुत सारी फाइल्स अपनी बुक करवाई और उसके बाद उनके अब केसेस चल रहे हैं। और वंस यू गेट पुर्तगाल की नेशनलिटी, फिर आपको यूरोप की आपको एक्सेस मिल जाता है। तो इस तनाजुर में पुर्तगाल पिछले कुछ बरस पहले ये इम्पोर्टेंट था। उस तनाजुर में ये स्टोरी जो है वो सामने आई। मैं आपको फिर से खबर ये भी दे दूँ, और इस खबर का ताल्लुक इमरान खान की रिहाई के हवाले से है। सोहेल भाई साहब अक्सर कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर करते हैं और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाते हैं। मोहसिन नकवी साहब के बहुत अच्छे दोस्त हैं। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की रिहाई मुक़तदरा और हुकूमत की मौत है। वो आखिरी हद तक जाएंगे। इमरान खान खामोश रहने की डील के बगैर रिहा ना हो। जाहिर है कि इमरान खान अगर बाहर आ गए तो फिर इनको अंदर जाना पड़ेगा, वो सिस्टम पर अटैक करेंगे। ये इनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त होगा। अब इसी तनाजुर में एक नून लीग के सपोर्टर की दिलचस्प गुफ्तगू जो है वो सोशल मीडिया पे आपको नजर आएगी। जब इनके पास आप जाते नहीं, ये सिर्फ इस बंदे की बात नहीं है, ये सारे ऐसे ही हैं। वो ये कहते हैं कि जी जिसकी मर्जी हुकूमत आए, बस इमरान खान की हुकूमत नहीं आनी चाहिए। जितनी मर्जी एहतजाज कर ले, हमने इसे बाहर नहीं आने देना, कोई मसला ही नहीं। हम तो हर बार धांधली करते हैं, सारे धांधली करते आए, नून लीग कुछ भी ना करे, हम मुतमईन हैं। तो ये नून लीग के लोगों के जज्बात हैं पाकिस्तान में इलेक्शन सिस्टम के लिए, और वो इस हुकूमत के ऊपर, चाहे वो नकम्मी है, चाहे वो पाकिस्तान की आवाम को डिलीवर नहीं कर रही, लेकिन वो इस हुकूमत के साथ और इस हुकूमत के कायम दायम रहने के लिए आपको इस किस्म के जज्बात जो हैं उसका इजहार करते हुए नजर आएंगे। मैं आपको व्यूअर्स आखिर में खबर ये भी दे दूँ कि फील्ड मार्शल सदर बनेंगे या नहीं बनेंगे। देखें, पिछले कुछ अरसे से ये बातें हो रही हैं। हाफिज हमदुल्ला साहब ने ये बात कही कि मुल्क के अंदर एक नया निज़ाम आएगा, और फिर ये भी कहा गया कि इस निज़ाम के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का एक आइनी किरदार होगा। तो वो आइनी किरदार सारी इस्टेब्लिशमेंट का तो नहीं हो सकता, वो जो टॉप पे शख्सियत है उसका ही होगा। तो उनके हवाले से कहा गया कि वो सदर बनेंगे या नहीं बनेंगे। तो इस पर जवाब आ गया जी। DG ISPR ने बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट को दिए गए इंटरव्यू में क्या कहा कि फील्ड मार्शल के सदर बनने की बातें मुकम्मल बेबुनियाद हैं।
انہوں نے اسے نان سینس کہا۔ دی اکانومسٹ کے سوال پر کہ پاکستان بھارتی فوجی کارروائی پر کیا رد عمل دے گا تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم اس بار بھارت کے مشرق سے آغاز کریں گے، شروعات بھارت کے اندر گہرائی سے حملہ کرنے سے ہوگی تو یہ پاکستان کا بھرپور جواب ہوگا، لیکن جو گہرائی جہاں سے پاکستان میں جس جمہوریت کی کو آپ نے تباہ و برباد کر دیا پچھلے 78 برسوں میں، میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر بھی آپ کو اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ضرور جواب دینا چاہیے کہ آپ کا کردار اے پولیٹیکل ہے، لیکن ہم نے آپ کو ہمیشہ پولیٹیکل ہی دیکھا۔ میں بھی آپ کو جاتے جاتے یہ خبر بھی دے دوں، اور یہ انتہائی تکلیف دہ خبر ہے۔ پچھلے دنوں ڈی پی او حافظ آباد کا ایک آپ نے آفس دیکھا ہوگا، بہت ہی پرکشش آفس تھا، اور اس پرکشش آفس کے اندر ہوا یہ جی کہ انصاف کے حصول کے لیے شہری 5 گھنٹے حبس اور گرمی میں باہر کھڑا رہا، اور 5 گھنٹے انتظار کے بعد اس کے ملاقات تک نہیں ہوتی، اور ڈی پی او پولیس کہاں مصروف تھی وہ آپ تمام دوستوں کو معلوم ہے۔ احتجاج کنٹرول کر رہی تھی، ورکرز پر ایف آئی آر درج ہو رہی تھی، اور لیکن یہ انتظار کرتا ہوا اس دنیا سے چلا گیا۔ پاکستان میں کوئی افسر بڑی مہنگی گاڑی سے نیچے اترتا ہے نا، اور انصاف لینے والا جس کے گھر میں 2 وقت کی روٹی مشکل سے پوری ہوتی ہو اور وہ انصاف لینے کے لیے پہنچ جائے تو آٹومیٹکلی وہ اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں چلا جاتا ہے کہ یار اینی وڈی گڈی اینا وڈا افسر، مجھے انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا، اور وہ احساس محرومی میں فوری طور پہ مبتلا ہو جاتا ہے۔ اسے انصاف ملے نہ ملے، ہاں انتظار ضرور ملتا ہے، اور بعض دفعہ انتظار کی سولی پر وہ جس سے اسے لٹکا دیا جاتا ہے، اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، لیکن انصاف نہیں ملتا۔ تو آپ جو بیوروکریسی ہے جو پاکستان میں، جسے کہتے ہیں نا کہ یہ لوگ عوام کی خدمت کے لیے عہدوں پر بیٹھے ہیں، کروڑوں کی گاڑیوں سے اترنے والے، مہنگے آفیسز میں بیٹھنے والے، کیا پاکستان کی عوام کو انصاف دیں گے؟ تو جواب ہے جی بالکل بھی نہیں دیں گے، اور اس کی ایک مثال ہم نے دیکھ لی۔ اور کیوں ایسا ہوا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں مریم نے ایک ڈاکٹر کو یہ کہا تھا کہ یہ اے سی میں نے تمہارے لیے نہیں لگوایا۔ تو آج کیا سوال کیا جائے گا اس ڈی پی او سے، اس ڈی پی او کے آفس کو بنانے والوں سے، کہ کیا یہ آفس تمہارے لیے بنایا گیا تھا یا عوام کے لیے جنہیں تم نے انصاف مہیا کرنا تھا، مگر وہ گرمی میں کھڑا انتظار کرتا رہا اور موت اس کے حصے میں آئی۔ اپنا خیال رکھیں، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔